sallallahu alayka ya rasulallah wa sallam alayka ya habiballah आपके होते हुए हाँ।
اس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے کیوں کسی کے در پہ جائے Oh.
हुस्न था उनका जलवा नुमा, जब हुस्न था उनका जलवा नुमा, अनबार का आलम क्या होगा, अनबार का आलम क्या होगा, जब हुस्न था उनका जलवा नुमा, अनबार का आलम क्या होगा, अनबार का आलम क्या होगा, जब हुस्न था उनका अनवार का आलम क्या होगा, हर कोई फिदा है बिन देखे, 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 जी हर خدمت میں ان کی جس وقت خدمت میں ان کی بو بکر عمر عثمان علی جس وقت خدمت میں ان کی جس وقت خدمت میں ان کی بو بکر عمر عثمان علی سب غلام مصطفیٰ ہے، سب غلام مصطفیٰ ہے، سب غلام مصطفیٰ ہے، سب غلام مصطفیٰ ہے، سب کی یہ پہچان ہے، سب غلام مصطفیٰ ہے، سب کی یہ پہچان ہے، سب غلام مصطفیٰ ہے، سب کی یہ پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، غلام مصطفیٰ ہے، سب غلام
مصطفیٰ ہے سب کی یہ پہچان ہے غم مجھے کیوں کہے ستائے غم مجھے کیوں کہے ستائے آپ کے ہوتے ہوئے اللہم صلی علی سیدنا حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا جس وقت سے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان علی ابو بکر عمر عثمان علی اس بات رسول اکرم کے اس بات رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا اس بات رسول اکرم کے اس بات رسول اکرم کے اپنے چاہے تو اشاروں سے اپنے پایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشاروں سے اپنے پایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی یہ شان سردار کا عالم کیا ہوگا جس میں پھر چھولا دے دلدار دی خوشبو آنی ہے جس میں پھر چھولا دے دلدار دی خوشبو آنی ہے سرکار نے آنا ہے تایو سرکار نے آنا ہے تایو سرکار دی خوشبو آتی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ
ਭਵੇਂ ਖਾਜਾਦਾ ਭਵੇਂ ਰੋਜ਼ਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਭਵੇਂ ਦਾਤਾ ਦਾ ਭਵੇਂ ਖਾਜਾਦਾ ਭਵੇਂ ਦਾਤਾ ਦਾ ਭਵੇਂ ਖਾਜਾਦਾ ਭਵੇਂ ਰੋਜ਼ਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਹੈ ਦਰਬਾਰ صحبه وبارك وسلم ما شاء الله